يا علي يا علي يا علي عباس ہے عباس ہے مدینہ کی جو آس ہے عباس ہے عباس ہے حیدری تیغے جری میں مچھلی قیامت تو بار بار لیکن امام صبر نے ہر بار روک لی اور نیزہ دیا حسین نے تجھ کو برائے جنگ قائم کے واسطے تیری تلوار روک لی قائم کے واسطے تیری تلوار روک لی اور جب وہ قائم آئے گا تو کس انداز میں آئے گا شجاعت بھی وہی ہوگی جو ابو الفضل العباس کی ہوگی ہر دل مومن کا وہ احساس بن کر آئے گا حیدر کرار کا عکاس بن کر آئے گا اور دشمن شبیر جائیں گے کہاں یہ سوچ لے غیب سے جب ایک جری عباس بن کر آئے گا سنا ہے کہ کوا بھی مور ہوتا ہے